نشه خو نور خبره خالص. واوره کنه، وېما داخله چې دلته کې لګیا دي دا کنزل لیکي کنه، نو دا 5 مليون سوق دي دا تاسو چې پالو کړی دا سوق کس خلک کې دي، پوی نشومه. لکه 5.7 مليون کسانو تاسو فالو کړی دي څه دغه نه، او او دا غینه ورسته کنزل کوي، نو زېما دا سوق دي لکه مطلب هم یو خوخی مینه کوي د سره او هم ليه کنزل کوي. दूसरे दिन अकाउंट ही उठ गया था, पता हाँ होटल में तो हाँ भरने थे, हाँ हमने सिर्फ ड्राफ्ट में रखी थी, अपलोड हाँ नहीं हाँ किया। हाँ वर्ता हुआ है जी मख दे और रक्षा चढ़ता अलग अलग जान ना उग अलग ये जान दो सीरियस गोरा हमारे पास हाँ हमने बनाई तो वही चीज क्योंकि अलग सारा खबर ही क्या दा जयम वाया जरात सी शो हुआ हम दल तक जमा जरा खुशहाल क्लू दा नवाब निशान खे निशान खेल دی زیارت گل تو کو زیارت گل خو ته لري علی خانه او تا خو چی گفت را وشت دی زیارت گل د خدای ظالما دا چل مکه وکره حریم کو میرا یہ پیغام پہنچا دینا کہ سب لوگ کہہ رہے کہ اس کو ماسک لگا کہ کہو کہ توڑ آ جاؤ ادھر لائیو پہ، میک اپ نہیں کیا ہو تو فلٹر لگاؤ. نہیں میک اپ کی مجھے ضرورت ہی نہیں ہے وہی میں سوچ رہا ہوں نا کہ آپ تو ویسے خوبصورت ہو، کیوں میک اپ کر رہے ہو؟ تو ورک والا دا چې د دې هسبند سره ولا خبرې وکړو، هسبند لور کا صندوق بلال شاہ پیچھے ہو بلال شاہ سے بات کرنا چاہتے ہو گولوں نہ رہو گولوں نہ پڑھو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تنگال دیکھئی اردو اردو جی جی ٹھیک شکر الحمدللہ. کیسے ہو سر جی؟ ٹھیک ہو صحت کیسے جی ہے؟ ٹھیک ہو شکر الحمدللہ. سب سے پہلے تو میرے طرف سے آپ کو بہت مبارک ہو آپ کی شادی، خیر مبارک ہو. اور باقی یہی ہے کہ آپ اوپر ادھر سارے آرام سے نیند آنکھ مارو گی، تقریباً 2000 لوگ دیکھ رہے، وہ سب آپ کو کنگریجولیشن کہہ رہے کہ آپ بہت خوش قسمت ہو کہ آپ کو حریم شاہ جیسی لڑکی پیار کرنے والی. لیکن یہی ہے سر جی، وہ میں نے آپ سے یہ پوچھنا تھا نا کہ حریم شاہ کو میں نے بولا کہ ابھی آپ کا جو وزن ہے وہ تھوڑا زیادہ ہے، تو وہ کہہ رہے کہ نہیں میرا ہسبینڈ مجھ سے ایسے محبت کرتا ہے. میں نے کہا ہر لڑکا جب شادی کرتا ہے تو پہلے اس کو کچھ نظر نہیں آتا، ایک سال کے بعد اس کو نظر آتا ہے کہ آپ کی باڈی ایسی ہے، فزیک ایسی ہے. تو کیا کیا میرے بھائی بولو، بالکل صحیح بات کر رہے ہو. کیا سوچ ہے آپ کی، یعنی اس کے بارے میں کیا کہو گے آپ؟ وہی میں پوچھ رہا ہوں نا کہ یعنی جب کوئی پسٹ یعنی شادی کر لیتا ہے نا تو اس ٹائم